یا منیب. توبہ انسان تین چیزوں کی وجہ سے کرتا ہے. ایک توبہ انسان وہ کرتا ہے جو گناہگار ہوتا ہے, گناہوں کی وجہ سے توبہ کرتا ہے. ایک توبہ انسان وہ کرتا ہے جو گناہوں سے بچنے کے لیے, اپنے آپ کی حفاظت کے لیے استغفار جسے کہیں گے اللہ بچا لے. اور ایک توبہ وہ ہوتی ہے کہ جو انسان گناہ کرتا نہیں ہے پھر بھی کرتا ہے اس کو کہتے ہیں منیب, جو گناہ نہیں کرتا. انبیاء گناہ نہیں کرتے پھر بھی توبہ کرتے ہیں کثرت سے. تیسری قسم کی ان کی توبہ انابت پلٹنے کے لیے, رجوع کے لیے ہو سکتا ہے وہ نہ, اور عبادت کی شک میں وہ کرتے ہیں. تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے منیب لفظ آتا ہے, بہت کثرت سے توبہ کرنے والے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دن میں 70 یا 100 مرتبہ توبہ استغفار کرتے ہیں. ہر نبی کی صفت ہے, ابراہیم علیہ السلام میں خصوصیت سے صفت تھی انابت, منیب تھے. اور اللہ نے فرمایا سورہ ہود سورہ نمبر 11 آیت 75 میں, ان ابراہیم الحلیم اوہم منیب, کہ ابراہیم جو ہے بہت ہی جو برداشت کرنے والے, بردبار, نرم دل, اور اپنے رب کی طرف رجوع کرنے والے, اپنے رب کی طرف پلٹنے والے, اپنے رب کی طرف جو رجوع کرنے والے, توبہ کرنے والے, استغفار کرنے والے تھے. یہ صفت کو اللہ نے بار بار جو ہے بیان